शब कद्र की जब रात आती है तो सबसे बड़ा सवाल हमारे दिमाग में ये आता है कि इस रात में जो हमें इबादत करनी है, जो नफिल नमाज अदा करनी है, उसका तरीका क्या है। लेकिन उसमें भी हमें कन्फ्यूजन होती है, नियत किस तरीके से करनी है, कितनी रकात पढ़नी है, कब सलाम फेरना है, कायदे में क्या पढ़ना है, और जब नमाज मुकम्मल हो जाए उसके बाद वजीफ़ा कौन सा करना है, कौन कौन सी इबादत करनी है, और सबसे ख़ास बात शब कद्र की निशानी कौन कौन सी है, कैसे पहचाने आज की रात में शब कद्र है। शब कद्र अलग अलग 5 रातों में होती है। ये सारी चीज़ आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। मैं बस आपसे यही कहूँगा, वक्त निकाल कर इस वीडियो को देख लो। अगला शब कद्र पता नहीं हमें नसीब हो या ना हो। इस वीडियो में पूरी डिटेल में एक एक चीज़ मैंने अच्छे से कवर की है, तो बहुत ही ध्यान से समझ लो और वीडियो को दूसरों तक शेयर जरूर करना। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। शब कद्र की रात यानी कि लैलतुल कद्र वाली रात। एक सहाबी हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, एक मरतबा रमज़ान शरीफ का महीना आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक ये महीना आया है और इस महीने में एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस रात की फजीलत में बयान किया, जो इस रात से महरूम रह गया, यानी कि जिसने इस रात में अल्लाह की इबादत नहीं की बल्कि गफलत के साथ लापरवाही करते हुए इस रात को यूं ही गुजार दिया, तो वो शख्स सारी भलाइयों से महरूम रह गया, यानी कि उसे कोई खैर कोई भलाई नहीं मिली। फिर आगे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात से वही शख्स महरूम रहता है जो हकीकत में महरूम हो, यानी कि इस रात को पाने की कोशिश ना करे। वही इस बरकतों वाली रात से महरूम रहता है जो रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे की ताक रातों में होती है, यानी कि 21, 23, 25, 27 और 29वीं रात। इन 5 रातों में से किसी भी एक रात में शब कद्र की रात होती है, तो हमें इन 5 रातों में लैलतुल कद्र की रात तलाश करना चाहिए। इन सभी रातों में इबादत करने का तरीका एक ही है, किसी भी रात में अलग अलग इबादत करने का तरीका नहीं है। ये बात मैं आप लोगों के सामने क्लियर कर दूं, तो आप 5 रातों में इसी तरीके से इबादत करें जिस तरीके से आपको इस वीडियो में बताया जाए। सभी लोगों के लिए बिल्कुल एक जैसा तरीका है। आप इस वीडियो को बहुत ज़्यादा ध्यान से देख लीजिए, कॉपी पेन हो तो नोट करके रख लीजिए और इस वीडियो को दूसरे लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि आपकी वजह से और भी लोग इस रात में इबादत कर सकें। और इस वीडियो को दूसरे लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपकी वजह से और लोग भी इस रात में इबादत कर सकें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं। कोई और वीडियो इंशाअल्लाह आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं है। शब कद्र की कौन कौन सी नमाज आती है, कितनी रकात पढ़नी है, कौन कौन सी सूरह पढ़नी है, कब कब सलाम फेरना है, कायदे में क्या पढ़ना है, नियत किस तरीके से करनी है, और जब ये नमाज मुकम्मल हो जाए तो इस रात में कौन सा वजीफ़ा करना है, कौन सी वजीफ़ा हमारी परेशानियों को दूर करेगा, कौन सा वजीफ़ा हमारे बिगड़े काम बनाएगा, कौन से वजीफ़े से हमारी दुआएं इस रात में कबूल होंगी, और सबसे बड़ी बात शब कद्र की निशानी कौन सी है। ये सारी चीज़ आपको इस वीडियो के अंदर बताई जाएंगी। अब आप बहुत ध्यान से समझ लीजिए, मैं आपको शब कद्र की नफिल नमाज पढ़ने का तरीका बता रहा हूँ। मर्द और औरत दोनों का सेम तरीका है, जैसे मैं बताऊँ इसी तरीके से आप ये नफिल नमाज अदा करें। लेकिन शब कद्र की रात में हमारे यहाँ इबादतें होंगी। आलिम साहब ने बोला है, आप अपने सब्सक्राइबर को बोल दो जितने लोग भी उन इबादतों में अपना नाम शामिल कराना चाहते हैं, यानी कि अपना नाम लेकर अपने हक में दुआ कराना चाहते हैं, आप लोग अपना पूरा नाम कमेंट बॉक्स में लिख दें। इंशाअल्लाह जितने लोग भी कमेंट बॉक्स में आएंगे सभी का नाम लेकर इन रातों में दुआएं करवा दी जाएंगी। दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट बॉक्स में लिख दें और साथ के साथ इस वीडियो पर लाइक ज़रूर कर दें। आइए अब हम समझ लेते हैं शब कद्र की नफिल नमाज आपको किस तरीके से अदा करनी है। सबसे पहले आप इस नमाज को अदा करने का वक्त समझ लीजिए। ये जो मैंने आपको रात बताई है 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं, इन 5 रातों में इशा की नमाज और तरावी से फारिग होने के बाद आप इन नफिल नमाज़ों को अदा कर सकते हैं। जो हमारे भाई इस वीडियो को देख रहे हैं वो इशा और तरावी की नमाज के बाद इस नफिल नमाज को अदा करें, और जो हमारी बहनें हैं वो भी इशा की नमाज के बाद इन नफिल नमाज़ों को अदा कर सकते हैं। जब भी हम कोई नमाज अदा करने के लिए जाते हैं तो सबसे ज़रूरी होता है उसकी नियत का तरीका। इस नफिल नमाज की नियत आपको बिल्कुल इस तरीके से करनी है। नियत वैसे तो दिल का इरादा है, अगर आप सिर्फ ये सोच लेंगे कि हम 2 रकात शब कद्र की नफिल नमाज अदा कर रहे हैं तब भी आपकी नियत हो जाएगी, लेकिन ज़बान से कह देना अफजल है।
آپ عشاء اور تراویح کی نماز سے فارغ ہو جانے کے بعد جا نماز پر کھڑے ہو جائیں۔ جا نماز پر کھڑے ہو کر اس طریقے سے نیت کریں، دو دو رکعت کر کے آپ کو یہ نفل نماز ادا کرنی ہے، تو آپ کو 2 رکعت نفل نماز کی ہی نیت کرنا ہے۔ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز نفل شب قدر واسطے اللہ تعالیٰ کے وقت موجودہ منہ میرا کعبہ شریف کی طرف یا رخ میرا کعبہ شریف کی طرف بھی کہہ سکتے ہیں، اور پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ باندھ لیں، اور اس کے بعد ایک مرتبہ ثنا پڑھیں، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف، ایک مرتبہ الحمد شریف کو پڑھیں۔ اس کے بعد میں آپ کو چاروں کل پڑھنا ہے، یعنی کہ سورہ اخلاص، سورہ ناس، سورہ فلق اور سورہ کافرون، سب کو ایک ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، اور اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں آ جائیے۔ رکوع میں آپ 3 بار یا 5 بار یا 7 بار سبحان ربی العظیم پڑھیں، اور اس کے بعد پھر آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں۔ پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ سجدے میں آپ 3 بار 5 بار یا 7 بار سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ پڑھیں۔ پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں۔ پھر آپ دوبارہ سے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ آپ دوبارہ سے پھر سے آپ 3 بار 5 بار یا 7 بار سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ پڑھیں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ اب یہاں آپ کو بہت خیال رکھنا ہے، دوسری رکعت میں کھڑے ہوتے ہی آپ کو ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، ثنا آپ کو نہیں پڑھنی ہے، اور اس کے بعد میں ایک مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں آ جائیں۔ رکوع میں پہلے کی طرح 3 بار 5 بار یا 7 بار سبحان ربی العظیم پڑھیں۔ پھر آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں آ جائیں۔ سجدے میں جیسے ابھی بتایا 3 بار 5 بار یا 7 بار سبحان ربی العلیٰ پڑھیں، اللہ اکبر کہہ کر بیٹھ جائیں۔ پھر دوبارہ اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں۔ دوبارہ سجدے میں آنے کے بعد 3 بار یا 5 بار یا 7 بار سبحان ربی العلیٰ پڑھیں، اور اللہ اکبر کہتے ہوئے قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ جیسے ہی آپ قاعدے میں بیٹھیں، آپ ایک بار التحیات پڑھیں، اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں، دعائے معصورہ پڑھیں، ربنا آتینا پڑھیں، اور سلام پھیر لیں۔ یہاں پر آپ کی 2 رکعت نفل نماز مکمل ہوئی۔ اب آپ کے دماغ میں یہ سوال آتا ہوگا، ہمیں اس رات میں کتنی رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے؟ تو یہ جو میں نے 2 رکعت نفل نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ بتایا، اب آپ کی مرضی ہے، آپ اس رات میں 2 رکعت کر کے جتنی چاہیں اتنی رکعت ادا کر سکتے ہیں۔ یہاں پر یہ نہیں ہے کہ 6 رکعت پڑھنی ہے، 12 رکعت پڑھنی ہے، 20 رکعت پڑھنی ہے، آپ کی مرضی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن کم سے کم 2 رکعت شب قدر کی نفل نماز ضرور ادا کر لیں۔ اب یہاں پر جب عبادت کی بات آتی ہے، تو جب آپ یہ 2 رکعت نفل نماز ادا کر لیں، اس کے بعد آپ جا نماز پر بیٹھے رہیں۔ اب یہاں پر کچھ عبادتیں آتی ہیں جو آپ کو کرنی ضروری ہے۔ نفل نماز ادا کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ بسم اللہ شریف کا وظیفہ کریں گے۔ کس طریقے سے کرنا ہے بہت دھیان سے سمجھو۔ جا نماز پر آپ بیٹھے ہوں، تسبیح آپ کے ہاتھ میں ہے، سب سے پہلے شروع میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک جو آپ کی یاد ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس طریقے سے آپ کو 786 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ جب اتنا وظیفہ آپ کا مکمل ہو جائے، اس کے بعد اللہ سے اپنے نیک اور جائز حاجتوں کے لیے دعا مانگے۔ لیکن ابھی عبادت مکمل نہیں ہوئی، اس کے بعد آپ استغفار کی ایک تسبیح پڑھیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس طریقے سے 100 مرتبہ پڑھیں۔ اگر پوری دعا پڑھنا ہے آپ کو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پورا پڑھ لیں، اور اس کے بعد میں اگر آپ کے پاس وقت بچ جاتا ہے تو جتنا ہو سکے آپ درود پاک پڑھیں، اور اس کا ثواب ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دیں۔ جب آپ اتنا کام کر لیں، اس کے بعد آپ جتنی چاہیں اتنی دعائیں مانگیں۔ ایک سیکرٹ میں آپ کو بتاؤں، دعا میں جتنا زیادہ آپ وقت دیں گے، اللہ کو اتنا ہی یہ چیز پسند آتی ہے۔ تو آپ ایسا نہ کریں کہ چھوٹی موٹی دعائیں مانگ کر ہٹ جائیں۔ ایک تو رمضان شریف کا مہینہ، اوپر سے شب قدر کی رات، تو سوچو اس میں کتنے زیادہ آپ کو فائدے ملیں گے۔ تو ڈھیر ساری دعائیں مانگنا، بس یہ سوچ کر کہ ہمارے پاس بس یہی موقع ہے، پتہ نہیں اگلی شب
قدر ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو، یہ سوچ کر اللہ سے ڈھیر ساری دعائیں مانگنا۔ انشاءاللہ اس سے آپ کی دنیا بھی خوبصورت ہو جائے گی اور آخرت بھی خوبصورت ہو جائے گی۔ یہاں پر میں نے آپ کے سامنے اس وظیفے کا مکمل طریقہ بتا دیا، شب قدر کی رات کی عبادت کا۔ یہ جو میں نے 5 راتیں آپ کو بتائی ہیں، ان 5 راتوں میں آپ سیم اسی طریقے سے عبادت کریں۔ دوبارہ پتہ نہیں ہے آپ کو یہ ویڈیو ملے یا نہ ملے، اس لیے آپ اس ویڈیو کو واٹس ایپ پر کچھ لوگوں کو شیئر کر دیجئے۔ اس سے یہ ہوگا دوسروں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے گا اور لنک آپ کے واٹس ایپ پر سیو ہو جائے گا۔ اللہ ہمیں اور آپ کو شب قدر کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے، آمین اللہم آمین۔ باقی ملتے ہیں انشاءاللہ کل شام ایک نئی ویڈیو میں، جب تک دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔